بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں رضوان سلطان, ویلکم کرنا سو کہ اپنے چینل دیش اوپر دیش. سارے چھوٹے بھائی جی, سارے چھوٹے ویر راجہ عرفان اور ظفر صاحب ریسنٹلی ایک بلاگ اپلوڈ کیتا جی دیسی مرغے نال. انہوں نے سلنڈری کی بھی آگ شگ پی گیا تھا, انہوں نے بڑا ماحول بنایا جی, کھٹا شٹا بھی پانی سارا کچھ. اصل بدقسمتی وہ جہاں شو نہ کری سکنے, پر انگلینڈ بھی برفوں کا سیزن شروع ہے. تو میں بھی آخیا جی موقع ہی مناسب نال, موقعے کی مناسبت نال اپنے چھوٹے بھائی ہوروں کی کاپی کرنے ہاں. اصل بھی جناب اج کوئی تھوڑی جی کوکنگ نہ بلاگ کرنے گیا جی. ٹھیک ہے جی, دسنا میں تھوڑا جی یہ میرینیٹ کیا وا جی. میں رات تقریباً دسی ہوں کہ تقریباً یہ ہوئی گئے سی 20 گھنٹے. ٹھیک ہے جی, 20 گھنٹے. یہ شولڈر ہے جی, لے لینا لامنا شولڈر ہے. ٹھیک ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے جی, اے میں تو سامنے چاہوں گیا ہوں تکی کنو اس لیے ان جی ریسپی ہے جی, وہ تو ظاہر ہے نا سونے, وہ تو سیکرٹ ہونی ہے نا ریسپی, تو نہیں میں دسنی. ٹھیک ہے, یہ رکھن گے جی میں ہوں ایز اے پلیٹ سونے سامنے, پھر اس کی رکھ سوں اوون رکھ سوں جی. ٹھیک ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے تکو جی ماشاء اللہ. اچھا جی ریسپی کیا, میں تو شکل شکل لانا ریسپی کیا جی. بیسکلی جہے بھی بندے کوکنگ کر رہے ہیں انہوں نے پتا ہے میرینیٹ کی بیسک چیزاں پہ گئی. ٹھیک ہے, کوئی فوڈ کلرنگ شلرنگ کچھ نہیں, خالی یوگٹ ہے, یوگٹ تھوڑے جی مسالے شالے باہر جی تھی سامنے. ہاں یہ ہے کہ گرین چیلیز, یہ ہے کہ گرین چیلیز تھوڑا جا انہوں نے زیادہ پیسٹ جی بنائی, تو میں لائک کرنا گرین چیلیز سوئیں نے نسبت. تو ہوں نال تھوڑے جی لوازمات شاید جا رہا نا اس اوسن نے جناب بیبی پوٹیٹو چیٹو تھوڑے جی کرنے. یہ تو کو نال خالی تو نہیں نا, پھر لیم نال کم چلنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جڑا مسالہ چل بچا جی ان بیبی پوٹیٹو کی رنگ شنگ دے کرنے ہیں, نال تھوڑا جا اور بھی نک چنوکا سمجھی تو گئے ہو نا, نک چنوکا ہو سی نال جناب. تو یہ عرفان بھائی تسا تو نا شیفنگ کری سکنے, پر یہ کہ تھوڑی بہت تھی کاپی کری تو اصل بھی لگے ہوئی ہوں. ٹھیک ہے جی, سردیاں موسم ہے جی, تو کوئی بھی ذرا ایکسکیوز سمجھی گئے ہو, گھر بیٹھے ہوں میں آخیا ہوں کتنے باہر جان کتنے تم کی پھیرا آ جائے. عرفان بھائی تو نہ سو گا جی کوکنگ کری سکنے ڈیم شیم پر زیادہ. یہ تو جی نال ملوا نشلوا نال پہ گیا نا جی, تھوڑا جا ڈیکوریشن ہوئی گیا نا. یہ تو کو اور بھی میں نہ سٹی ہو رہا ہوں جی تھوڑے جی بچنے نے. یہ جناب میں تم کی دساں تقریباً 2 گھنٹے لگی جسنی اس کی مشک ہے, 1.5 تو 2 گھنٹے. یہ تو میرینیٹ رات ہوا ہے, کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے اس کی گل نہیں چلنے, پھر بھی میں تم کی دساں آنےسٹ ریویو دساں کہ کی صورت حال ہے کہ جہر مسالے شالے. ٹھیک ہے, تو نال ہی رہو نا جناب, تو ویٹ کرو. تو یہ جلے تیار ہو سی اولے میں تم کی ہوں میں یہ جہاں مسالا شالا بچنا جی, یہ میں آلو چولوں پر لاؤں گیا مت کو. ٹھیک ہے جی, باقی سردیاں شردیاں چ بچو تو گھر ہی کھاؤ پکاؤ, باہر ذرا کٹ لکھو. عرفان بھائی نے تو اور سب ہے نا, تو چلو جی خیر تکنے ہوں سارا اجا نا کوکنگ بلاگ کے جا ہونے جڑے رہے سارے نال. تو میں ہوں رکھنا تو پھر دسنا جی پوز کر. اے چاہیے جی اومنے نے اندر یہ شولڈر چاہیے, تو ہوں میں تو جی پوری رپورٹ دے سوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے جی اے دروازہ ہو گیا بند, 1.5 تو 2 گھنٹے ویٹ کرو, تو نال ہی پھر جا تو دس دوں پوری رپورٹ. آخرکار جی ٹائم آئی گیا 1.5 گھنٹے نے ویٹ تو بعد. ٹھیک ہے, ہوں کھنے ہوں تو دسن گیا جی تھی, تو پھر اگلی کہانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. یہ تھوڑی دیر پہلے میں فوائل کیتی تھی جی ریموو, میں کہہ ذرا آئی ہوں تو ہوں تک ہی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بڑا زبردست کلر آیا جی. تو ہوں اندر جلنے ہاں ٹیبلے پر رکھ سوں, تو پھر ٹیسٹ کری تو پاس اندر جلنے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ, تکنے ہیں جی ہوں
رکھا جی تھی سامنے سب کچھ، ٹھیک ہے جی ساری کہانی. او ماشاء اللہ جی بڑی سونی، جس کی آخر نا جی شکل بڑی سونی دسنی ہے. تو تکون میں کلوز کری دے دسنا تساں کی تے اگلی کہانی. ہوں جناب میں ویٹ کری رہا ہوں فیصل صاحب نا، اپنے چھوٹے بھائی فیصل صاحب نا، کہ ظاہر ہے جی یہ کہ کلیا مزہ بھی تو نہیں نچنا، فیملی تو اپنی ہونی ہے، پر یہ ہے کہ پھر بھی چلو برا جی تو ہونے برا ہونے. تو میں یاد ہے کہ اپنے استاد محترم جناب رضا خان ظفر صاحب نا کتنا پیار ہے جی اپنے چھوٹے بھائی وکاس نال، ٹھیک ہے. تے اس لحاظ نال جناب تکنے ہوں تے تکو جی سالڈ جی میں بڑی سپیشلٹی اے بیٹ روٹس دی ماڑا فیورٹ ہے. میں اے بانا جی سب کچھ ہے وے، پر کہ ماڑا ایسنے پر زیادہ غور ہونا، ٹھیک ہے، ماڑا زیادہ غور ایسنے پر ہے کہ تکو سالڈ وچ بڑی سپیشلٹی ہے جی. تو ہن ویٹ کری نا جی فیصل نا، فیصل اچھنے تے پھر چیک کرسوں. اچھا جی بڑی محنت تو بعد ڈیڑھ تو دو گھنٹے لگے نا، تو میں سو کی دسیا گیا کہ میں چیک نہ کرنا، کیوں کہ اس وجہ تو کہ میں آپ بنایا ہوا ہے تو تسوں سارے آسو جی آپ جی بندہ جڑے چیز بنانا ہے وہ اپنی تعریف کرنا، میں نہ کرنا. پر یہ ہے کہ میں انہیں بایا تسوں کی اگیا کہ میں ویٹ کری نا جی اپنے چھوٹے بھائی نا، نال میں مینشن کیتا جناب راجی عرفان ظفر صاحب نا کہ وکاس نال جس طرح انہوں نے پیار ہے تو ماڑا بھی چھوٹا بھائی ہے، ماشاء اللہ سارا بھی اسی طرح ہی ہے پیار. تو کی آخنے جی فیصل کی آخنے کہ چیک کرے جی کہ جس طرح مرضی ہے تھوڑا جا پیس ایک چیک کری تو بہ کے آنےسٹ ریویو دے کہ صحیح ہے یا کہ ہاں جی فیصل جی چیک کرو. محنت بڑی کیتی ہے جی پر اگوں گیم کوئی پتہ نہیں، بندے نے انسان نے بسا بھی کچھ نہیں ہونا. ٹھیک ہے جی الحمدللہ جی ٹھیک ہے جی صحیح ہے کرارا کرارا مزے نہ صحیح مرچیاں. میں سن کے پہلے بھائی سی جی جلا بھائی سی تے بناون شروع ہویا تھا، میں سن کیا کہا سی کہ گرین چیلیز اس نے وچ بہت زیادہ بھائیاں میں اس وجہ تو بھائیاں تے نال او تھوڑا سالڈ بھی رکھیا ہوا ہے تو اون فیصل کی آکھاں اپنی پلیٹ ہے وچ بھائی کنا سالڈ بھی نال تھوڑا جتا جی اس کی حوصلہ ہوئی جائے ٹماٹر چٹر کھائی تے اگے میں جس طرح بھائی ہے تسن کی کہ مس کری نے جی سارے دوستاں یاراں نے ماڑا کوشش ہوسی ایک کہ انشاءاللہ جلدی ہن میں آپوں وی چیک کرنے گئی جی آنےسٹ ریویو دے سن تو کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تسی ٹھیک لگ سی تو مرچاں ویسے بھی زیادہ کھانے ہو. ہاں بس جی فیصل بھائی جی میں مرچاں ویسے بھی تیز کھانا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تے ایتھا بن جی پہلے تھوڑی جی چٹنی وی نال رکھاں نا، چٹنی تو بغیر بھی کرا رہا ہاں ایک گل ہے میں پر یہ کہ سالڈ نال تھوڑا جا او سی تے گل بن سی. بسم اللہ الرحمن الرحیم اے جی میں تو نے سامنے بائٹ کرن گیا جی میں انا جی اگر ای آ جا روسٹ سسٹم وچ جس طرح آنے ہو اے اوونے وچ اگر اے ایہا جا ماحول دوستاں جان کے دیتا جائے کوئی ریسٹورنٹ کھولے جائے مینی میڈ او فیل وے او انشاءاللہ پاس ہی ہوسی. ٹھیک ہے رام نال اے دنبے نا جس کی آنے ہو لام آنے ہو لام نا ایسے اے شولڈر نا ہوندا ہے تتسوں نے سامنے ساری کروائی شروع کیتی ہے تے اے سامنے پیا ہوئے جناب. ٹھیک ہے تے ہن تساں کی بھی پتہ ہی ہے کہ جڑا کیمرہ لگا ہوا ہے کھان شاند نہیں ہونا نا. ٹھیک ہے اچھا میں ہن زیادہ پروف تساں کی اے دین گیا کہ میں اپنی اے سارے تو چھوٹی بیٹی ہے جڑی اس کی کھوالن گیا او کیا کر سی فیلنگ تک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم ماں نائس ہی ہاں تکو جی گوئی دے رہی ہے ماں نائس ہے ایمان بھی آنی ہے جی نائس ہے تو ٹھیک ہے کتا کی کنوں تو ہوں اس تو بات کیا آئی سکنا جی میں اتنی محنت کیتی ہے مرچان کو دے مرچان کو نہیں مرچان ہی پر یہ کہ تیہ میں گیا ویوز تو سنوں کو اجازت چاہنے نا رضوان سلطان کے اپنے چینل دیش ٹو پردیش بچوں
اجازت دیو ہمیشہ نہیں طرح آخری میسج نال اپنا تے اپنے ارد گرد ساتھیاں کو سارا خیال رکھے غلطی گستاخی معاف کرے زندگی رہی تو ان شاء اللہ پھر ملسن تو کسا ہور ولاگ وچ کسا ہور گوشت نال یا شاید ہرنی نے گوشت نال ٹھیک ہے ان شاء اللہ کوشش ہوسی ٹھیک ہے اللہ حافظ